अस्सलाम वालेकुम, दिस इज़ मुईद पीरज़ादा। गुज़िश्ता 24 घंटे की 3 अहम डेवलपमेंट्स मेरे सामने, जिनका मैं एनालिसिस करना चाहता हूँ। बट लेट मी लिस्ट दैम। सबसे पहले प्रोमिनेंट टेलीविज़न एंकर पर्सन एंड व्लॉगर ब्लॉगर इमरान खान रियाज का ऑस्ट्रेलिया जाने की कोशिश करना फॉर फंड रेजिंग और जा ना सकना, और एक अजीबोगरीब किस्म की चीज़ का सामने आना कि ऑस्ट्रेलिया ने उनका वीज़ा जो है वो कैंसिल कर दिया, जो कि मल्टीपल एंट्री वीज़ा था। बहुत अजीब चीज़ है। एक फैक्ट ये है, इसकी सिग्निफिकेंस क्या है। दूसरा, शहीद अरशद शरीफ की वालदा का सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के सामने पेश होना, अपनी एप्लीकेशन बहुत से इम्पोर्टेंट आर्मी ऑफिसर्स के नामों के साथ वहाँ पर रखना, और सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का हुकूमत की बनाई हुई जॉइंट इन्वेस्टिगेशन टीम को कैंसिल करके हुकूमत को ये हुक्म देना कि एक नई जॉइंट इन्वेस्टिगेशन टीम बनाई जाए, जिसमें ISI IB FIA के ऑफिसर्स जो हैं उनको शामिल किया जाए। बहुत इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट है। तीसरी वो डेवलपमेंट है जहां अब 592 पेजेस की 592 पेज की जो फैक्ट फाइंडिंग टीम थी, जिसे हुकूमत ने कीनिया नैरोबी भेजा शहीद अरशद शरीफ के कत्ल की इन्वेस्टिगेशन करने के लिए, और उस रिपोर्ट का मंजर आम पे आना, और उसके हवाले से अब वीलॉग्स भी हो रहे हैं, वो अखबारों के पास भी आ चुकी है, टेलीविजन चैनल्स के पास भी आ चुकी है। और उसके अंदर जो चौंका देने वाले, हिला देने वाले इंकशाफात हैं, जिनकी अहमियत यह है कि अब इन्हें कोई वीलॉगर नहीं कह रहा, इन्हें कोई जर्नलिस्ट नहीं कह रहा, बल्कि हुकूमत पाकिस्तान की कायम करदा हाई लेवल इन्वेस्टिगेशन टीम, जिसमें एक FIA के सीनियर अफसर और एक IB के सीनियर ऑफिसर जो हैं, एक तरफ अतहर वहीद और दूसरी तरफ इसके अंदर उमर शाहिद हामिद जो हैं, उनकी लिखी भी और उनकी मुरतब की भी इस रिपोर्ट के अंदर जो फैक्ट्स हैं, जो नाम है, उसकी अहमियत क्या है, और फिर फाइनल इन सबको कनेक्ट करते हुए मेरा एनालिसिस जो मैं कहना चाहता हूँ कि मुजरिम इंसान होते हैं, इंडिविजुअल्स होते हैं, इदारे नहीं होते। एंड आई वांट टू एक्सप्लेन दैट कि इसकी अहमियत क्या है। तो लेट अस स्टार्ट वन बाय वन। एज यू कैन सी, आई हैव लॉट ऑफ फैक्ट्स जो मैंने लिखे हुए हैं। मैं चाह रहा हूँ कि मामला बहुत सीरियस है, इसको आखिरी वक्त तक देखना जरूरी है। सबसे पहले प्रोमिनेंट टेलीविजन एंकर पर्सन, हम सब के दोस्त, a very good friend of mine, इमरान खान रियाज, or you call him इमरान रियाज खान, whatever you want to call him, का ऑस्ट्रेलिया, उनका जो वीलॉग है वो मैं डिस्क्रिप्शन में भी दे दूंगा, लेकिन उसको आप सब लोग देख चुके होंगे। मैंने भी देखा है बहुत डिटेल से, बहुत तफसील से इमरान खान रियाज का ये बताना कि मैं ऑस्ट्रेलिया जा रहा था अपनी टीम के साथ, क्यों जा रहा था, फंड रेजिंग है, अकेला नहीं जा रहा था, टीम में जा रहा था, क्या क्या फंक्शंस वहाँ पे थे, कैसे उनको ऑस्ट्रेलिया का एक मल्टीपल एंट्री वीज़ा जो है, सिंगल एंट्री भी नहीं मल्टीपल एंट्री वीज़ा इशू हुआ था, और कैसे पुरसरार तौर पर बगैर किसी वैलिड क्रेडिबल एक्सप्लेनेशन के ये वीज़ा जो है वो कैंसिल हो जाता है। दिस इज़ अ वेरी अनयूजुअल डेवलपमेंट। वेस्टर्न डेमोक्रेसीज इशू किए हुए वीज़ाज को कैंसिल बहुत ही मुश्किल से करती, अनलेस के उनको कोई ऐसी रिपोर्ट दी जाए कि किसी शख्स से अमन आमा में, यानी एक पीस को खतरा है, दहशतगर्दी का मामला है, सीरियस करप्शन है, और ऐसी रिपोर्ट ऑस्ट्रेलियन हाई कमीशन को पाकिस्तान ही का कोई इदारा जो है वो दे सकता है, या उनकी अपनी इंटेलिजेंस दे सकती है। लेकिन अपनी इंटेलिजेंस यहाँ फिगर नहीं करती, रेलेवेंट नहीं है इन केस ऑफ इमरान खान रियाज। सो ये कौन सी पाकिस्तानी एंटिटी है जिसने ऑस्ट्रेलियन हाई कमीशन और वीज़ा इशूइंग अथॉरिटी को इम्प्रेस अपॉन किया है? ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। पाकिस्तानी जो डायस्पोरा ऑस्ट्रेलिया के अंदर मौजूद है, और पाकिस्तानी मीडिया जो पाकिस्तान में है, उन्हें चाहिए कि लिख के, अच्छी तरह से एप्लीकेशंस लिख के, ईमेल्स के ज़रिए ऑस्ट्रेलियन हाई कमीशन से उन्हें मजबूर किया जाए, ऑस्ट्रेलियन हाई कमीशन को पोलाइटली रिक्वेस्ट करें कि हमारे पॉइंट ऑफ व्यू से, पाकिस्तान की पॉलिटिक्स के लिए और जर्नलिस्ट की हिफाजत के पॉइंट ऑफ व्यू से, उनकी सलामती के पॉइंट ऑफ व्यू से, ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि ऑस्ट्रेलियन हाई कमीशन ये बताए कि क्या वो सेट्स ऑफ सर्कमस्टेंसेस हैं जिसमें इमरान रियाज का मल्टीपल एंट्री वीज़ा कैंसिल किया गया है प्रीमेच्योरली। और इसकी अहमियत, इसकी सिग्निफिकेंस क्या है?
हमारे पॉइंट ऑफ व्यू से। देखिए, इसकी सिग्निफिकेंस ये है कि मेडिसिन में साइन सिम्टम होते हैं। सिम्टम वो होते हैं जब एक मरीज अपने खुद आके बताता है कि मेरे पाँव में, बाजू में, हाथ में, पेट में मेरे दर्द है, सर दर्द है। ये सिम्टम होता है जो कि एक पेशेंट डिस्क्राइब करता है। साइन वो होते हैं जो एक डॉक्टर या एक्सपर्ट जो है वो इलिसिट करता है, वो देखता है, प्रेस करता है किसी चीज़ को, आंखों के कलर देखता है, कहीं टेंडरनेस उसको बॉडी में नजर आती है, टच करने से पेन होती है, कहीं कलरेशन चेंज होती है, कहीं उसको कोई स्वेलिंग नजर आती है, कोई इंटरनल स्वेलिंग मिलती है, एक्सटर्नल स्वेलिंग मिलती है, कहीं उसको कोई ब्लीडिंग पॉइंट्स नजर आते हैं, सो ऑन, कहीं उसको फ्लूइड नजर आता है। ये सब चीज़ें जो हैं वो साइन होते हैं। साइन और सिम्टम्स के नतीजे में तशखीस की जाती है, यानी एनालिसिस किया जाता है, डॉट कनेक्टिंग की जाती है, और डायग्नोसिस जो है वो किया जाता है, जिसको डायग्नोसिस कहते हैं। क्राइम इन्वेस्टिगेशन भी इसी किस्म की चीज़ है। इमरान रियाज का वीज़ा कैंसिल होना, जिस तरह की सर्कमस्टेंसेस इमरान रियाज ने अपने व्लॉग में डिस्क्राइब किए हैं, उसको देख के बज़ाहिरन ऐसा लगता है कि गुज़िश्ता चंद दिनों में हम जो तवक्को करते थे कि एक चेंज आएगी ट्रांजिशन के बाद, 29 नवंबर के बाद, अभी तक ऐसी कोई चेंज किसी भी लेवल पर नहीं आ सकी। वही माइंडसेट और वही लोग जो हैं, जो इस 29 नवंबर से पहले सिस्टम को कंट्रोल कर रहे थे, उसे गवर्न कर रहे थे, उसे एक डायरेक्शन में धक्का दे रहे थे, वही अनासर, वही इंटरेस्ट और वही अशखास जो हैं अभी भी सिस्टम को कंट्रोल कर रहे हैं। और ये बात जो है ये खासी तशवीशनाक है। मुझे उम्मीद है कि नई हाई कमांड जो है वो इन सब चीज़ों को देखेगी। ये बहुत ज़रूरी है कि यहाँ पर एक तब्दीली आए। और ये जो 8 महीने से दहशत गर्दी का एक प्रोसेस है, जिसके बारे में भी हम मजीद बात करने लगे हैं, शहीद अरशद शरीफ के कत्ल के हवाले से, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में होने वाली प्रोसीडिंग्स के हवाले से, और सुप्रीम कोर्ट में शहीद अरशद शरीफ की वालदा ने जो स्टेटमेंट दी है, जो कुछ उन्होंने वहाँ पे कहा है, और जो सारी बहस हुई है, जो ऑब्जर्वेशंस आई हैं फ्रॉम द ऑनरेबल जस्टिसेस, उन सब के मद्देनज़र ये बहुत ज़रूरी है पाकिस्तान की आर्मी हाई कमांड के लिए कि वो कुछ तब्दीलियाँ करें, इस प्रोसेस को सीरियसली लें। जैसे कि मेरा ख्याल है कहा भी है जस्टिस जस्टिस मज़ाहिर नकवी ने, ये कहा है कि हुकूमत को इसे सीरियसली लेना चाहिए। इसी तरह से आर्मी हाई कमांड के लिए भी बहुत ज़रूरी है कि इस चीज़ को सीरियसली लें। मैं डेलिबरेटली तौर पे लफ्ज़ इस्टेब्लिशमेंट यहाँ पर इस्तेमाल नहीं कर रहा, ना ही मैं मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट कह रहा हूँ, मैं स्पेसिफिकली आर्मी हाई कमांड कह रहा हूँ। उसकी वजह यह है कि इंक्रीजिंगली लोग लिख रहे हैं, किसी ने मेरे ही यूट्यूब के ऊपर बहुत डिटेल से लिखा है कि जब आप लफ्ज़ इस्टेब्लिशमेंट इस्तेमाल करते हैं तो ये लफ्ज़ मिसलीडिंग हो जाता है। बिकॉज इस्टेब्लिशमेंट लफ्ज़ का तो मतलब ये है कि एक बहुत बड़ा कोई इंस्टीट्यूशनल कंसेंसस मेकिंग का मैकेनिज्म है, जिसमें वाइडर इनपुट है, जिसके नतीजे में एक पर्सपेक्टिव, एक ओपिनियन, एक कंसेंसस, एक लाहे अमल, एक स्ट्रेटजी तय करती है। और लिखने वाले ने जहाँ लिखा था, जो मैंने पढ़ा है, और एक से ज़्यादा दफ़ा मैंने पढ़ा है, कोई कहना है कि ये तो मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट है। लेकिन मैंने इसको मज़ीद क्वालिफाई इसलिए किया है कि मिलिट्री की टर्म जो है ये एक बड़ी ब्रॉड बेस्ड टर्म है। जैसा पाकिस्तान के प्रोमिनेंट जर्नलिस्ट और एनालिस्ट जनाब इजाज हैदर साहब ने बोल न्यूज़ के ऊपर इंग्लिश में एक पीस लिखा है 2-3 दिन पहले, उसको भी मैं डिस्कस करूंगा, जिसमें उन्होंने कहा कि पाकिस्तान में इस वक्त जो टोटल डोमिनेशन है आईएसपीआर के ऊपर और तमाम मामलात के ऊपर, ये बड़ी फौज की, आर्मी की है। असल में जो लफ्ज़ मिलिट्री इस्तेमाल करना चाहिए, बिकॉज मिलिट्री ब्रॉड बेस्ड है। अमेरिका में लफ्ज़ जब मिलिट्री इस्तेमाल किया जाता है उसका मतलब है आर्मी, एयरफोर्स, नेवी, मरीन्स, और डिफरेंट जो डिफेंस इंस्टीट्यूशंस हैं जो लिंक्ड हैं इन सबसे। जैसे फॉर इंस्टेंस नेवी और मरीन, मुझे अभी कोई नेवल ऑफिसर मिला था अमेरिका में, तो उसको उसके साथ मेरी डिस्कशन हुई, तो उसने क्लियरली और कैटेगोरिकली ये कहा कि अमेरिका में नेवी और मरीन्स को दो डिफरेंट इंस्टीट्यूशंस और एंटिटीज के तौर पे देखा जाता है, समझा जाता है, उनकी ब्रांडिंग जो है वो डिफरेंट है। तो ऑल टुगेदर जितनी भी एंटिटीज और इंस्टीट्यूशंस हैं उन्हें मिलिट्री कहा जाता है। पाकिस्तान के केस में जो हम सारा कंट्रोल देखते हैं, वो हम उसमें हमें मिलिट्री नज़र नहीं आती। इट इज़ नॉट एयरफोर्स, इट्स नॉट नेवी, सिर्फ बड़ी फौज हमें नज़र आती है। और आर्मी इस्टेब्लिशमेंट की टर्म भी हम नहीं इस्तेमाल कर सकते असल में, बिकॉज हमने गुज़श्ता 8 माह से देखा है कि जो कुछ हुआ है ये कोई आर्मी इस्टेब्लिशमेंट ने नहीं किया। जो कुछ हुआ है वो चंद अशखास ने, प्रिंसिपली पाकिस्तान के एक्स फॉर्मर चीफ ऑफ स्टाफ जनरल कमर जावेद बाजवा जो हैं, उन्होंने अपनी मर्जी से कुछ ऑफिसर्स को प्रमोट करके मुख्तलिफ इम्पोर्टेंट की असाइनमेंट थी जो उनके लॉयल थे, और यूं उन्होंने
جس کو ہم اسٹیبلشمنٹ کہتے ہیں، جو اصل میں پوری آرمی ہے، اس کو انہوں نے استعمال کیا، اس کے پیچھے وہ خود کھڑے ہو گئے. اور جو کامن کنفیوژن اور پارلنس ہے جس میں ان انلیگل اقدامات کو، کنٹروورشل جو سٹیپس اٹھائے گئے، ان کو تحفظ دیا جاتا ہے. میڈیا، سول سوسائٹی، بار ایسوسیشن، عدالتیں، وکلا، وہ سب ایک کنفیوژن میں رہتے ہیں، جس کی وجہ سے جو لوگ غلط کام کر رہے ہوتے ہیں ان کو تحفظ ملتا ہے. بیکاز ایک پرسیپشن ڈیولپ کر جاتی ہے کہ یہ جو غلط کام کیے جا رہے ہیں یہ کسی اسٹیبلشمنٹ کے انٹرسٹ میں، اور اسٹیبلشمنٹ کا مطلب ہے شاید قومی سلامتی کے انٹرسٹ میں کیے جا رہے ہیں. گزشتہ 8 مہینے میں جو کچھ بھی ہوا اور جو کچھ بھی کروایا گیا، جو پاکستان کے چلے جانے والے آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ نے آفیسرز کے ذریعے جو کچھ کیا ہے، یہ جس طرح سے انہیں استعمال کیا ہے، اور مجھے ان آفیسرز کے ساتھ بھی بہت ہمدردی. میں نام اسی لیے نہیں لیتا، مجھے بہت ہمدردی. ایک دو دفعہ میری کچھ لوگوں سے بات بھی ہوئی، اور مجھے احساس ہے کہ وہ بڑے پریشان تھے. انہیں ایک چین آف کمانڈ کے اندر پھنسا دیا گیا. پرنسپل طور پہ جو کچھ ہوا اس کی ذمہ داری بنیادی طور پر صرف اور صرف جنرل قمر جاوید باجوہ کے اوپر آتی. انہوں نے چین آف کمانڈ کو اس طرح سے یوز کیا کہ باقی سارے آفیسرز جو ہیں وہ آرڈر کی اوبیڈینس میں تھے، اور اب وہ ایک بہت بڑی کنفیوژن کا شکار ہیں، بہت بڑی ایک کمپلیکسٹی کا شکار وہ ہو چکے ہیں. میں نام کسی کا نہیں لینا چاہتا، یہاں پہ کسی کا نام نہیں لینا چاہتا میں، لیکن نام آ رہے ہیں. نام اس ایپلیکیشن کے اندر بھی ہیں جو شہید ارشد شریف کی والدہ نے سپریم کورٹ پاکستان کے سامنے رکھی ہے. نام وہاں پر بھی آگے ہیں جو حکومت نے 2 سینئر پولیس آفیسرز کی فیکٹ فائنڈنگ ٹیم بھیجی، جس نے 592 پیجز کی ایک رپورٹ سبمٹ کی ہے. وہ رپورٹ منسٹری آف انٹیریئر کے سامنے بھی ہے، وہ میڈیا کے سامنے بھی آ چکی ہے، وہ سپریم کورٹ پاکستان کے سامنے بھی آ چکی ہے. اور میں ایکسپیکٹ کرتا ہوں کہ میڈیا کے اندر بہت جلدی لوگ جو ہیں وہ انشور کریں گے کہ پوری کی پوری رپورٹ جو ہے وہ ٹویٹر کے اوپر، فیس بک کے اوپر، سوشل میڈیا کے پلیٹ فارمز کے اوپر شیئر کی جائے، جہاں پاکستانی شہری پڑھے لکھے لوگ پاکستان میں، دنیا بھر میں، نارتھ امریکہ میں، کینیڈا میں، یونائٹڈ اسٹیٹس میں، آسٹریلیا میں، نیوزی لینڈ میں، مشرق وسطیٰ میں، یورپ میں، برطانیہ میں، اس رپورٹ کو حسب توفیق، حسب کیپیسٹی اسے پڑھ سکیں، اسے سمجھ سکیں. بیکاز یہ جو رپورٹ ہے یہ بڑی سگنیفیکنٹ ہے. اور میں بڑا امپریس ہوا ہوں، بیکاز مجھے نہیں خیال تھا کہ اطہر وحید جو ایف آئی اے کے ہیں، اور آئی بی کے عمر شاہد حامد صاحب جو ہیں، عمر شاہد حامد بائی دا وے آتھر بھی ہیں کئی کتابوں کے، فکشن بہت انہوں نے لکھی ہے. مجھ سے ایک دفعہ ان کی آکسفورڈ جو فیئر ہوتا ہے، بک فیئر جو ہوتا ہے آکسفورڈ یونیورسٹی کا اسلام آباد میں، وہاں مجھے ان سے ملاقات کرنے کا موقع بھی ملا. بہت انٹیلیجنٹ آدمی ہے. لیکن میں ایکسپیکٹ نہیں کرتا تھا کہ اطہر وحید اور عمر شاہد جو ہیں وہ اتنی زیادہ چیزیں اس رپورٹ میں لکھ سکیں گے. اور میں نے سنا ہے کہ اس رپورٹ کے بعض حصے یا صفحے جو ہیں وہ حذف کیے گئے ہیں، وہ شاید سپریم کورٹ کے سامنے پیش نہیں کیے گئے یا منسٹری آف انٹیریئر کے سامنے نہیں پیش کیے گئے. غالباً ایسا الزام امریکہ میں بیس جرنلسٹ احمد نورانی صاحب نے لگایا. بٹ ان اینی کیس ویری سگنیفیکنٹ ڈیولپمنٹ ہے. میں اس کو مزید ڈسکس کرتا ہوں اس پوائنٹ کو. اب ہم آ جاتے ہیں جو کچھ ہوا ہے، باوجود اس کے کہ جو ہے ہمارے سامنے وہ بڑا تکلیف دہ ہے، بہت پینفل ہے، خوفناک ہے، فرائٹنگ ہے. ہم سب جرنلسٹ کے لیے جو اپنی زندگی خطرے میں ڈال کے اس ساری کرمنالٹی کے پروسیس کے اوپر ہم کرٹیسائز کر رہے ہیں، اس پہ کامنٹ کرتے ہیں، ہم سب کے لیے یہ صورتحال بہت خطرناک ہے، بہت فرائٹنگ ہے. میں اس پروسیس سے گزر چکا ہوں، ناٹ ٹو دی ایکسٹینٹ شاید جتنے اور لوگ نے فیس کیا ہے، لیکن میں نے میں مطلب میں نے اس پروسیس کو دیکھا ہے بہت قریب سے. میں بہت اس کے اوپر بات نہیں کرنا چاہتا. دیٹ از وائی آئی ایم ہیئر ان واشنگٹن، دیٹ از وائی آئی ایم ہیئر. لیکن سیف آپ کہیں پر بھی نہیں ہے. میں ایز آئی ٹیل یو مور، سیف آپ کہیں پہ بھی نہیں ہے. بیکاز جو کریمہ بلوچ کے ساتھ کیا گیا کینیڈا کے اندر 2020 میں، جس کی طرف باقاعدہ اب اشارہ کیا ہے جسٹس مندوخیل نے، جب انہوں نے کہا سپریم کورٹ کی آبزرویشن دیتے ہوئے، جسٹس مندوخیل نے کہا کہ اگر 1 برس پہلے انہوں نے کہا، لیکن اصل میں 2 برس پہلے کی بات ہے، کہ اگر اس وقت اس کی انویسٹیگیشن ہو گئی ہوتی کریمہ بلوچ کے مرڈر کی کینیڈا کے اندر، جہاں ان کو ایک حادثاتی طور پر دکھایا گیا. لیکن آپ دوسری خبریں دیکھیں، میں بھی آپ کو ساتھ اسکرین شیئرنگ بھی کرتا ہوں اس کی، شاید اسکرین شیئرنگ میں نے رکھی بھی نہیں ابھی. یہ بی بی سی کی سٹوری ہے. آپ اگر گوگل کریں کریمہ بلوچ کا نام تو آپ کو پتہ چلے کہ کریمہ بلوچ سے پہلے انہی کے کزن جو ہیں ساجد
एच बलोच को स्वीडन में भी इसी तरह से कत्ल किया गया, उसको भी एक एक्सीडेंट दिखाया गया। दोनों डेमोक्रेटिक सोसाइटीज़ हैं, दोनों दफ़ा पुलिस इन्वेस्टिगेशन को यही लगा कि ये हादसा है। इससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि पाकिस्तान के अंदर से जो क्रिमिनलिटी इमर्ज कर रही है, वो पाकिस्तान की रियासत के लिए, पाकिस्तान के इदारों की प्रेस्टीज और ब्रांडिंग के लिए कितनी ख़तरनाक है, पाकिस्तान की रियासत के मुस्तकबिल के लिए ये चीज़ जो है वो कितनी ख़तरनाक है। और अब तक ये चीज़ जो है इसमें एम्बिग्यूटी रही है, ये चीज़ छुपी रही है, इसकी कॉन्शियसनेस, इसका अदराक इतने मुकम्मल तौर पे नहीं हो सका। अब द शिट हैज़ हिट द फैन, जिसको अमेरिकन लैंग्वेज में कहते हैं द शिट हैज़ हिट द फैन। ये चीज़ बाहर आ चुकी, इस पे मज़ीद आंखें बंद करना, इसे पसेपोश डालना, इसका डिनायल करना, इसको छुपाना, डराना धमकाना, ये मुमकिन नहीं रहा। दिस इज़ अ बुल दैट हैज़ टू बी डेल्ट विद दी, उसके सींग पकड़ने की ज़रूरत है, बाय द हॉर्न्स जिसे कहते हैं। और अगर ऐसा नहीं करेगी पाकिस्तान की आर्मी हाई कमांड, तो उसकी पेचीदगियां और मसाइल बढ़ते चले जाएंगे। सो लेट्स लुक एट दिस के जो मेरा सेकंड पॉइंट में आता हूँ, शहीद अरशद शरीफ की वालदा जो हैं, उन्होंने जो 3 पेज की एप्लीकेशन सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के सामने रखी है, ये एक लैंडमार्क एप्लीकेशन है, इन एक्सट्रीमली प्रोफेशनल तरीके से, नो नॉनसेंस ये एप्लीकेशन है। इसमें सारे फैक्ट्स जो हैं वो डिस्क्राइब कर दिए गए हैं। इसमें उन तमाम ऑफिसर्स के नाम लिख दिए गए हैं जो अरशद शरीफ को थ्रेटन करते रहे, उन्हें कम्युनिकेशन करते रहे, उन्हें मैसेजेस भेजते रहे, घर भी विजिट किया। इनमें से कम 3 नाम ऐसे हैं जो मुख्तलिफ मौक़ों के ऊपर मुझे डायर कॉन्सिक्वेंसेस की कम्युनिकेशन करते रहे। आई डोंट वांट टू नेम देम, लेकिन मैंने एक ब्रिटिश अटर्नी और एक अमेरिकन अटर्नी, दोनों जगहों पे एक बहुत डिटेल्ड रिपोर्ट अलॉन्ग विद ऑल द नेम्स जो मुझसे जो थ्रेटन करते रहे और किन के कहने पे थ्रेटन करते रहे, वो मैंने डिटेल्ड एफिडेविट जो है एज पर द लॉ रिक्वायरमेंट पूरी करते हुए वाशिंगटन में भी दिया हुआ है और मैंने ब्रिटेन में भी दिया हुआ है, इन केस अगर मुझ पर कोई हमला होता है, कोई चीज़ होती है तो। और आई डोंट, मैं जनरली इन चीज़ों की बात नहीं करता, बट अब चूंकि ये रिपोर्ट आ चुकी है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के सामने और ये सब फैक्ट्स आ रहे हैं, तो ये ज़रूरी है कि हम इनको लेकर चलें। ये हम सब की जिम्मेदारी है, मीडिया में, बार एसोसिएशंस में, सिविल सोसाइटी में, कि हम इन जुराइम की तह तक पहुँचें। और मुझे उम्मीद है कि चूँकि पाकिस्तान को सर्वाइव करना है, पाकिस्तान को आगे चलना है, पाकिस्तान की रियासत का एक मुस्तकबिल है, पाकिस्तान की रियासत ने सर उठा के दुनिया के सामने चलना है, इसलिए इन मामलात की, इन जुराइम की तह तक पहुंचना, लोगों को एक्सपोज करना और जो भी उनके खिलाफ कार्रवाई हो सकती है एज पर द लॉ, वो करना जो है वो बहुत ज़रूरी है। तो सुप्रीम कोर्ट ने जो इम्पोर्टेंट फैसला किया, और उसका ताल्लुक इस चीज़ से है कि आप सब लोग वाकिफ़ हैं कि जब सुप्रीम कोर्ट के हुक्म देने के बाद कि शहीद अरशद शरीफ के हवाले से एक एफआईआर क्यों दर्ज नहीं हुई, इसे फौरी तौर पर दर्ज करें, तो पुलिस ने एक घटिया काम किया। तो ये एक नया घटिया काम शुरू कर दिया गया है पाकिस्तान में कि पुलिस ने बजाय इसके कि शहीद अरशद शरीफ की वालदा की एप्लीकेशन की बेसिस के ऊपर एफआईआर दर्ज की जाए, पुलिस ने खुद ही एक एप्लीकेशन मुद्दई बन के जो है एक एफआईआर काट दी। और उस वक्त बड़ी डिसअपॉइंटमेंट हुई। उसके ऊपर टेलीविजन चैनल्स के प्रोग्राम्स के अंदर बड़ा रद्दमल हुआ। उसका रद्दमल जो है वो फवाद चौधरी और सियासी लीडर्स की तरफ से भी हुआ। जहां फवाद चौधरी साहब के, अगर आप जाएंगे ट्विटर हैंडल के ऊपर, तो आपको उनका वो मिलेगी वीडियो क्लिप, जहां वो कह रहे हैं कि ये नया सिलसिला शुरू हो गया है। गुज़िश्ता 150-200 बरस का जो लीगल ट्रेडिशन और कन्वेंशन है कि जो विक्टिम है उसकी फैमिली जो है वो जो प्लेंटिफ बनती है और वो एक एफआईआर दर्ज करती है, लेकिन यहाँ पे एक नया सिलसिला शुरू हो गया है कि पुलिस की मदयत में एफआईआर दर्ज की जा रही हैं और केस को शुरू से वीकन कर दिया जाता है। इसकी दूसरी जो आयरनी है उसको कंट्रास्ट करें कि जब दूसरी तरफ ये है कि शहीद अरशद शरीफ के खिलाफ जो 16 एफआईआर काटी गई, उनमें कोई भी शख्स एफआईआर काटने वाला, सिर्फ 2 लोग, उनकी वालदा की एप्लीकेशन और स्टेटमेंट के हिसाब से सिर्फ 2 लोग सामने आ सके और बाकी लोग कभी सामने नहीं आ सके। और इन एनी केस ये वो लोग जिन्होंने एफआईआर कटवाई इमरान रियाज खान के खिलाफ, शहीद अरशद शरीफ के खिलाफ और बहुत से लोगों के खिलाफ, सेनेटर आजम सबाती के खिलाफ,
ان لوگوں کی کوئی ریلیونس نہیں بنتی. دنیا کے کسی بھی قانون میں، کسی بھی لیگل جورسڈکشن میں ارریلیونٹ لوگ، آپ ایف آئی آر یا اپلیکیشن کچھ بھی اس کو نام دیں دنیا میں، وہ ایک شخص دوسرے کے خلاف تب کاٹے گا جب وہ ڈائریکٹلی اس سے افیکٹ ہوگا. یعنی کسی کی گاڑی سے ایکسیڈنٹ ہو جائے گا، کوئی کسی کو تھپڑ مارے گا، گالی کا تو ہے ہی نہیں یہاں پہ کوئی سلسلہ ویسٹرن ورلڈ میں، کوئی کسی کو پتھر مارتا ہے، کسی کی پراپرٹی کو نقصان پہنچاتا ہے، کچھ اس کے خلاف اقدام کرتا ہے، اس کا جانی یا میٹیریل نقصان کرتا ہے، تب اس کی ایک ایف آئی آر جو ہے وہ کٹے گی. پاکستان میں ایسے قوانین بنا دیے گئے ہیں کہ بلوچستان میں، سندھ میں، کسی گاؤں میں، قصبے میں بیٹھے ہوئے لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ ارشد شریف نے جو کچھ کہا ہے اس سے مجھے بڑی تکلیف ہوئی ہے، دکھ ہوا ہے. ارشد شریف نے وطن کے خلاف بات کی ہے، دیر فور اس کے خلاف ایک اپلیکیشن میں درج کروانا چاہتا ہوں. یہ آئی ایم سوری ٹو سے چوتیا قانون ہے. یہ وہ قانون ہے جو پاکستان کو باربیرک ایج کے اندر لے گیا ہے، جو پاکستان کو مہذب دنیا سے ہی اس نے الگ کر دیا ہے. اور سپریم کورٹ پاکستان جہاں باقی چیزوں کو ایگزامن کرے گی، اس قانون کی لیگیلٹی اور اس کی کانسٹیٹیوشنلزم جو ہے، اسے بھی اب ایگزامن کرنا جو ہے بہت ضروری ہو گیا. اور خود اکیلی سپریم کورٹ پاکستان یہ نہیں کر سکتی. میری اپیل ہے پاکستان کی بار ایسوسی ایشن سے، پاکستان کے پرومننٹ فقراء سے، کانسٹیٹیوشنل لیگل ایکسپرٹ سے، کہ اس کے اوپر خدارہ اپنی آواز اٹھائیں، ان قوانین کو ختم کروائیں. یہ قوانین پاکستان کو سویلائز ورلڈ سے الگ کر دیتے ہیں. یہ پاکستان کو کوئی مڈل ایسٹ قسم کی کوئی ڈکٹیٹرشپ میں کنورٹ کر رہے ہیں یہ قوانین. تو پلیز ان قوانین کا ریویو کرنا جو ہے بہت ضروری ہے. اور دوسری طرف سے یہ ہے کہ اگر عمران خان فارمر پرائم منسٹر اپنی ایف آئی آر درج کروانا چاہتا ہے، یا کوئی اور اپنی ایف آئی آر درج کروانا چاہتا ہے، جیسے سینیٹر اعظم سواتی کروانا چاہتے تھے، تو وہ ایف آئی آر ہی درج نہیں ہو پاتی. اور میں نے پچھلے ویلاگ میں بھی کہا تھا کہ ٹھیک ہے، اگر ایسا ہی ہے کہ ہر ایف آئی آر سے پہلے پولیس نے ایگزامن کرنا ہے کہ کتنی کلیئرٹی ہے، یا کوئی ایمبیگوٹی ہے، یا ان ایمبیگوس ہونا چاہیے، کوئی ایویڈنس ہونی چاہیے ایف آئی آر سے پہلے، اٹ میک سینس، اٹ میکس لاجیکل سینس. تو پھر جو دوسری ایف آئی آر درج کی جا رہی ہیں، 16 ایف آئی آر شہید ارشد شریف کے خلاف، 21 ایف آئی آر عمران ریاض کے خلاف اور بہت سے لوگوں کے خلاف، تو پھر ان ایف آئی آرز کو آپ کیسے جسٹیفائی کر سکتے ہیں؟ بہرحال دیز آر سم آف دا پوائنٹس. اب سپریم کورٹ پاکستان نے جب سپریم کورٹ پاکستان نے حکومت نے 24 گھنٹے پہلے پولیس نے جو ایک جوائنٹ انویسٹیگیشن ٹیم بنائی تھی، اسے ختم کرنے کا حکم دے کے سپریم کورٹ پاکستان کے 5 ممبر بینچ نے، یہ 1 ممبر بینچ نہیں ہے، یہ 3 ممبر بینچ نہیں ہے، دس از اے 5 ممبر بینچ، اس نے ایک نئی جوائنٹ انویسٹیگیشن ٹیم قائم کرنے کا آرڈر دیا ہے، جس میں انہوں نے کہا کہ آئی ایس آئی کے آفیسر ہوں، آئی بی کے آفیسرس ہوں، ایف آئی اے کے آفیسرس ہوں. اور یہ جو جوائنٹ انویسٹیگیشن ٹیم قائم کرنے کی جو لیگل سینس مجھے سمجھ آئی ہے، ایک تو یہ کہ جو جوائنٹ جی آئی ٹی بنائی تھی پولیس نے، یہ حکومت نے، وہ ختم ہو جاتی ہے، لیکن جو ایف آئی آر درج کی ہے خود اپنی مدیت میں پولیس نے، اس کی بھی تمام لیگل امپورٹنس ختم ہو جاتی. بیکاز یہ جو نئی جی آئی ٹی بنے گی، اس جی آئی ٹی کے سامنے میری انڈرسٹینڈنگ یہ ہے کہ سپریم کورٹ نے کہا ہے کہ شہید ارشد شریف کی جو والدہ ہیں، ان کی اسٹیٹمنٹ بھی وہاں ریکارڈ کی جائے. ان کی جو اسٹیٹمنٹ ہے along with all the names، جس میں فارمر آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ کا نام سر فہرست ہے، وہ لسٹ وہ دے چکی ہیں ان رائٹنگ. اس کو اب اس سیکنڈ جوائنٹ انویسٹیگیشن ٹیم کا حصہ بننا ہے، اس کی پروسیڈنگ کا حصہ بننا ہے. اور اس کی سگنیفیکنس یہ ہے کہ ظاہر ہے کہ یہ شک ہے، یہ ایک ایلیگیشن ہے، یہ ایک اسٹیٹمنٹ ہے، لیکن دیکھنا یہ ہوگا کہ ان تمام لوگوں کی اسٹیٹمنٹ لی جائے گی، یہ بتائیں کہ مارچ سے لے کے اکتوبر تک یہ کیا کر رہے تھے، انہوں نے کس قسم کے احکامات دیے، ان کے کیا کنسرنس تھے، کس نے کس سے کیا کہا، ان کے بھی جو ٹیلی فونز ہیں، ان کے جو بھی استعمال کر رہے تھے، وہ بھی اس جوائنٹ انویسٹیگیشن رپورٹ ٹیم کو دیکھنے پڑیں گے. اور ان کی جو موومنٹس ہیں، جو ان کی ایکٹیویٹیز ہیں ان آفیسرس کی، ان کے جو کانٹیکٹس ہیں، ان کے جو فون نمبرز ہیں جو یہ استعمال کر رہے تھے، جو واٹس ایپ نمبر تھے، وہ حاصل کرنے پڑیں گے جوائنٹ انویسٹیگیشن ٹیم کو. بہت ضروری ہے کہ انہیں اس انویسٹیگیشن کا حصہ بنایا جائے. دیر از نو وے آؤٹ. اگر کوئی ایسا اثر رسوخ استعمال کیا جائے گا کہ ان آفیسرس کو اس انویسٹیگیشن اور انکوائری کا حصہ بننے سے پریونٹ کیا جائے گا، روکا جائے گا، تو یہ معاملہ ختم نہیں ہوگا. اس میں ریاست پاکستان اس سٹیج سے آگے نکل نہیں سکتی جب تک کہ یہ پروسیس جو ہے ایک ٹرانسپیرنٹ طریقے سے آگے نہیں چلے گا. کبھی کبھی ہسٹری میں ایسے مومنٹس آ جاتے ہیں جب آپ کے پاس آپشن نہیں ہوتی ہیں. زیادہ تر لوگوں کا خیال ہے کچھ نہیں ہوگا، ڈرامہ ہوگا، یہ ہوگا، وہ ہوگا. آئی ایگری، آئی انڈرسٹینڈ سینسزم،
لیکن ریاست پاکستان آگے چل نہیں سکتی. آئی ایم شیور کہ طاقتور لوگوں کا یہ خیال ہے، یہ گمان ہے ان کا، کہ جیسے ہم نے پچھلے 50 سال 70 سال پورے کیے ہیں، اسی طرح سے ہم آگے بھی پورے کر لیں گے. میرا انالیسس یہ کہتا ہے کہ آگے اس طرح سے یہ حرکتیں کرنا اب ممکن نہیں رہے گا، اور یہاں پہ کچھ نہ کچھ اکاؤنٹیبلٹی جو ہے ان لوگوں کی کرنی پڑے گی، جس کے نتیجے میں جو آگے کی کم از کم صورتحال ہے وہ اس طرح سے منمانی نہ ہو سکے. اور جس طرح سے کریمہ بلوچ کا کیس ہے، جس طرح سے ساجد بلوچ کا کیس ہے سویڈن میں، اور جس طرح سے ابصار عالم کو شوٹ کیا گیا، پہ گولی چلائی گئی، حامد میر پہ گولی چلائی گئی، جس طرح سے شہزاد سلیم شہزاد صاحب کے ساتھ جو کچھ ہوا، اس سارے پروسیس کو اب رکنا ہوگا. اور اس پروسیس کو روکنے میں سپریم کورٹ آف پاکستان کے جو 5 ممبر بینچ نے جو انیشیٹو لے لیا ہے، اور اس میں پرنسپلی طور پہ مجھے پتا چلا ہے کہ جو سو موٹو میں ہے، اس کا انیشیٹو مظاہر نقوی اور جاز الاحسن صاحب جو ہیں، انہوں نے یہ انیشیٹو لیا کہ اس پہ ہمیں پروسیڈنگ کرنی جو ہے بہت ضروری. تو سپریم کورٹ کے بینچ کے کاندھوں پہ بہت بڑی ذمہ داری انہوں نے لی ہے، اور یہ اکیلے اس ذمہ داری کو ہینڈل نہیں کر سکیں گے. وی آل انڈرسٹینڈ کہ بہت پریشر ہے سسٹم کے اندر، بڑا کرمنل قسم کا پریشر ہے سسٹم میں. اس لیے بڑا ضروری ہے کہ بار ایسوسیشنز کھڑی ہوں سپریم کورٹ آف پاکستان کے ساتھ، میڈیا کھڑا ہو سپریم کورٹ آف پاکستان کے ساتھ، سول سوسائٹی کھڑی ہو سپریم کورٹ آف پاکستان کے ساتھ، پاکستانی ڈائسپوراز پڑھے لکھے لوگ جتنے بھی ہیں دنیا بھر میں جو سمجھتے ہیں ان معاملات کو، وہ کھڑے ہوں سپریم کورٹ آف پاکستان کے اس پروسیس کے ساتھ. جتنا اور کھڑے کیسے ہوں گے؟ بات کریں گے، لکھیں گے، سیمینار کریں گے، ٹویٹ کریں گے، آرگومنٹس ڈیولپ کریں گے. اس پہ کانفرنسز ہونی چاہیے، سیمینار ہونے چاہیے، ایشو اٹھنا چاہیے، سوال اٹھنے چاہیے، تاکہ اس کے اوپر کوئی جو ہے کمپرومائز نہ ہو، کوئی یہاں پہ انڈر دا ٹیبل چیز نہ ہو جائے، یہاں چیزوں کو چھپانے کی کوشش نہ کی جائے. جتنے زیادہ تیکھے، ڈیفیکلٹ اور اوریجنل کوشچنس اٹھائے جائیں گے، اتنا ہی زیادہ پاکستان کا مستقبل جو ہے محفوظ ہوگا. جیسا کہ خود کہہ دیا ہے جسٹس محمد مندوخیل صاحب نے، جب انہوں نے کہا کہ کینیڈا کے اندر جو قتل ہوا وہ ایک فیمیل جرنلسٹ کا، کریمہ بلوچ کی طرف ان کا اشارہ تھا، اگر اس وقت انویسٹیگیشن ہو گئی ہوتی تو آج ہمیں یہ دن نہ دیکھنے پڑتے. تو ایک واضح سٹینڈ اور ایک ڈائریکشن لے لی ہے سپریم کورٹ آف پاکستان نے، اور سپریم کورٹ آف پاکستان کی مدد کرنا جو ہے وہ ہم سب کی جو ہے وہ ذمہ داری بنتی. دوسری طرف آگے آ جاتے ہیں مائی تھرڈ پوائنٹ، کہ جتنی تعریف کی جائے اس ٹیم کی، فیکٹ فائنڈنگ ٹیم کی، اتنا ہی کم ہے. میں ایکسپیکٹ نہیں کرتا تھا، یہ پوائنٹ میں پہلے بھی کہہ چکا ہوں. اب ایک دو پوائنٹ میں صرف لاسٹ پوائنٹ میں کہہ دوں کہ سارا کچھ میں کہہ چکا ہوں. جیسا کہ 2 دن پہلے ہیوسٹن میں ایک فیمیل جرنلسٹ نے مجھ سے یہ سوال پوچھا کہ جس طرح سے ارشد شریف چیزوں کو ایکسپوز کر رہے تھے، اگر ہم ایکسپوز کریں گے تو پھر تو پاکستان کی بدنامی ہوتی ہے، ہمیں کرنا چاہیے کہ نہیں کرنا چاہیے. اس کا جواب جسٹس مندوخیل نے دے دیا ہے. اگر ہم پہلے سے ایکسپوز کرتے چلے آتے تو چیزیں بہتر ہوتی، وہ ایکسپوز فیڈ بیک بنتا، اس کا ایک میکینزم ہوتا، مورل کنٹرول ہوتا، مورل ہم فیڈ بیک دیتے کہ اخلاقی صورتحال ڈیولپ کرتے. اور آج گزشتہ چند مہینوں میں جس قسم کے جرم کیے گئے ہیں، جس سے پوری پاکستانی قوم شرمسار ہے، پاکستان کا نام دنیا کے سامنے بدنام ہو رہا ہے، یہ صورتحال یہاں تک نہ پہنچتی. اب میں ایگزامپل میں 2 دے دوں آپ کو. ڈاکٹر کو اکثر مسیحا بھی کہا جاتا ہے، لیکن ڈاکٹرز ایسے بھی ہیں جنہوں نے اپنے پیشنٹس کے یا ان کے اٹینڈنٹس کے ریپ بھی کیے ہیں. ٹیچرز جو ہیں ان کی بڑی ذمہ داری ہوتی ہے بچوں کی، لیکن ٹیچرز ایسے بھی ہیں جنہوں نے جنسی تشدد کیا ہے، پیڈوفیلیا کیا ہے بچوں کے ساتھ. اسی طرح بشپس اور پادری بھی ہیں جن کے اوپر جنسی تشدد کرنے کا یا جنسی تعلقات کا بچوں کے ساتھ چرچ کے اندر یا کسی اور جگہ پہ اسکول کے اندر الزام لگا ہے، جس کو پیڈوفیلیا کہتے ہیں. جرم چرچ نہیں کرتا، جرم ایک شخص کرتا ہے. جرم ہاسپٹل یا میڈیکل پروفیشن نہیں کرتا، ایک شخص کرتا ہے جس نے سفید کوٹ پہنا ہوا ہوتا ہے. پولیس آفیسر جو ہیں وہ کرمنلز ہوتے ہیں، پولیس کرمنل نہیں ہوتی، کچھ پولیس آفیسر جو ہیں وہ کرمنل ہوتے ہیں. اسی طرح اگر ہمارے اداروں کے اندر روگ ایلیمنٹس ہیں، ایسے آفیسرز ہیں جنہوں نے اللیگل احکامات دیے ہیں اور اللیگل احکامات کو مانا ہے اور انہوں نے کرائمز کیے ہیں، تو اس کا ہرگز ہرگز یہ مطلب نہیں ہے کہ ہمارے ادارے اور ہمارے انسٹیٹیوشنز کرمنل ہیں. اس چیز میں ایک واضح ڈسٹنکشن کرنا بہت ضروری ہے، کیونکہ جب تک ہم یہ ڈسٹنکشن نہیں کریں گے
یہ کرمنلز اور یہ لوگ جن کے اوپر الزام لگا ہے وہ اپنے آپ کو چھپاتے رہیں گے، تحفظ کرتے رہیں گے. سو ادارے بہت بڑے ہیں، لاکھوں لوگ اداروں میں کام کرتے ہیں، ان کو یہ چیز سمجھنے کی ضرورت ہے. باقی معاشرے کو بھی، میڈیا کو بھی چاہیے کہ یہ چیز سمجھائیں کہ جرم انسان کرتے ہیں، اشخاص کرتے ہیں، افراد کرتے ہیں، انسٹیٹیوشنز نہیں کرتے. اتنا ہی ہے. پھر آپ سے ملاقات ہوتی ہے جیسے جیسے سچویشن ڈیولپ کرتی ہے. تھینک یو سو مچ.